बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम उमैर रशीद है, मेरे वालिद साहब का नाम अब्दुल रशीद है। मेरा ताल्लुक़ ज़िला डीजी खान तहसील तौसा शरीफ से है। आज इस मौजू पे मुझे लेक्चर देने का मौका मिला है वो ये है कि क्या कामयाबी के लिए मेहनत ज़रूरी है या किस्मत। मेरे ख्याल से सबसे पहले अल्लाह पे तवक्कल और भरोसा ज़रूरी है। उसके बाद दिन रात मेहनत की जाए जिसके लिए आप कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद अल्लाह पे छोड़ दिया जाए कि अल्लाह आपके लिए क्या बेहतर समझता है। देखा जाए तो कासिम अली शाह एक मोटिवेशन स्पीकर है। वो आज फौजी अफसरों को भी मोटिवेट कर रहे होते हैं और आम लोगों को भी, लेकिन YCSB से 2 बार नॉट रिकमेंड हुए। क्या उन्होंने मेहनत नहीं की थी? लाजमी बात है, मेहनत तो उन्होंने की होगी, लेकिन किस्मत ने उसका साथ नहीं दिया और अल्लाह ने उनके लिए कुछ अच्छा रखा हुआ था और वो आज पूरी दुनिया को मोटिवेट कर रहे होते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मिसाल ले लीजिए। YCSB से भी वो नॉट रिकमेंड हुए, लेकिन अल्लाह ने उनके लिए कुछ अच्छा रखा हुआ था और वो आज पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। अगर वो ऑफिसर बन जाते शायद उन्हें सिर्फ आर्मी में पहचाना जा सकता और आर्मी में ही शोहरत मिलती, लेकिन वो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बने, पाकिस्तान की बागडोर संभाली, पाकिस्तान को पूरी दुनिया में रिप्रेजेंट किया। क्या उन्होंने मेहनत नहीं की थी? लाजमी बात है उन्होंने मेहनत की थी। क्या उनके कॉन्फिडेंस नहीं था? लाजमी बात है उनको कॉन्फिडेंस था। क्या वो जलसों में तकरीरें नहीं करते थे? इसलिए मेहनत दिल लगा के करनी चाहिए और फिर अल्लाह पर छोड़ देना चाहिए कि अल्लाह ताला उनके लिए क्या चाहता है और क्या नहीं चाहता। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं किसी की मेहनत रायगा नहीं जाने देता, तो फिर उस मालिक पर भरोसा करना चाहिए जिसने हमें पैदा किया और उसी ने हमें रिज़्क़ देना है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम अहमद अली है, मेरे वालिद साहब का नाम शौकत अली है। मैं अपनी FSC प्री मेडिकल पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस चकवाल से कर रहा हूँ और मेरा ताल्लुक़ भी चकवाल से है। तो जो टॉपिक आज हमें डिस्कशन के लिए मिला है वो है कि कामयाबी के लिए किस्मत ज़रूरी है या मेहनत। तो जो एक इंसान का बेहतरीन दोस्त है वो उसके अपने अंदर मौजूद एक इंसान है। वही इंसान उससे इबादत पे लगाता है, वही इंसान उससे बगावत करवाता है, वही इंसान उसे दुनियादार बनाता है, वही उसे आखिरत वाला बनाता है। तो जो इंसान के अंदर मौजूद एक इंसान है वही उसका बदतरीन दुश्मन भी है और बेहतरीन दोस्त भी है। तो हम इस दुनिया में जब भी कभी किसी चीज़ की ख्वाहिश करते हैं तो उस एम को, उस चीज़ को पाने के लिए, उसे अचीव करने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि मेहनत के बगैर इस दुनिया में ना कुछ हुआ है, ना हो रहा है और ना होने वाला है। मेहनत ज़िंदगी में कुछ पाने के लिए, आगे बढ़ने के लिए मेहनत जो है ना वो बहुत ही लाजमी चीज़ है कि मेहनत के बगैर हम ना तो अपनी किस्मत बदल सकते हैं, ना वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी हमने हमेशा ख्वाहिश की है। लेकिन मेहनत के साथ साथ हमें दुआ, अल्लाह पे पुख्ता यकीन, उस रब के साथ ताल्लुक़, अदब, वालिदैन की खिदमत और फिर किस्मत, ये 5 चीज़ें अगर होंगी तो खुद ब खुद किस्मत बनेगी मेहनत के साथ। वासिफ अली वासिफ साहब जो है वो अपनी किताब किरण किरण सूरज में कहते हैं कि तरक्की हासिल करने के लिए इंसान को सारी उम्र मुशक्क़त और मुजाहिदा करना पड़ता है, कि मेहनत के बगैर इंसान कुछ भी हासिल नहीं कर सकता। लेकिन मेहनत के साथ साथ अल्लाह पे यकीन होना चाहिए, उस रब के साथ ताल्लुक़ होना चाहिए कि वो जो हमारे लिए करेगा वो बिल्कुल बेहतर होगा। अगर इंसान मेहनत कर रहा है, जी करता जा रहा है, मेहनत करता जा रहा है, लेकिन उस रब से दुआ नहीं मांगता, उस रब से गिड़गिड़ा के मांगता नहीं है कि यार अब मुझे मेरी मेहनत का सिला दे, तो वो इंसान गुरूर के ज़ुमरे में आता है। कि वासिफ अली वासिफ साहब भी फरमाते हैं कि जब एक कश्ती समंदर में डूबने लगती है ना तो उसमें मौजूद तमाम लोगों को खुदा याद आ जाता है। वो कश्ती हरगिज़ ना डूबती अगर वो खुदा का नाम लेके बैठते, खुदा को पहले से याद रखते। हम मेहनत करते हैं, उस खुदा से मांगते हैं, अदब के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं, वालिदैन से दुआएं लेते हैं, फिर हम अपनी किस्मत भी अच्छी कर लेते हैं।
किस्मत इंसान खुद बदल सकता है अपनी, लेकिन किस्मत बदलने के लिए मेहनत बहुत लाजमी है। कि किस्मत इंसान खुद लिखता है, खुद बदल सकता है इंसान किस्मत। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो मेहनत के बग़ैर हम अपनी किस्मत नहीं बदल सकते। और इंसान अगर ये बोले कि मैं मेहनत कर रहा हूँ जी, मेहनत कर रहा हूँ, साथ ना वो अल्लाह से मांगता है, ना वो अपनी ज़िंदगी जो है एक अदब से ज़िंदगी गुजार रहा है, सिर्फ मेहनत अगर वो कर रहा है तो उसकी किस्मत कभी नहीं खुलेगी। किस्मत को जगाने के लिए मेहनत के साथ अदब और उस रब से ताल्लुक़, जो मेन चीज़ है, उस रब से ताल्लुक़ है, उससे मांगना है कि अगर आप मेहनत करते हो तो उस रब से कहो यार आप मेरी मेहनत का मुझे सिला दे। कि वासिफ़ अली वासिफ़ साहब भी फरमाते हैं कि एक इंसान को दीन की राह पर चलने के लिए अगर उसके पास वक्त नहीं है, अगर उसके पास मिजाज नहीं है, तो वो अपनी नाकामी के बारे में और क्या कह सकता है। कि मेहनत बहुत लाजमी है, किस्मत का ताल्लुक़ है मेहनत के साथ, लेकिन हम मेहनत, अदब, खुदा से ताल्लुक़, इन सब चीज़ों को मिला के अपनी किस्मत भी बिल्कुल बदल सकते हैं। तो यही था, दैट्स ऑल। अल्लाह हाफिज़, स्टे होम, स्टे सेफ। अस्सलामु अलैकुम जेंटलमैन। तो आज हमें जो ग्रुप डिस्कशन के लिए टॉपिक दिया गया है, उस टॉपिक का नाम है कि कामयाबी के लिए मेहनत ज़रूरी है या किस्मत। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, हाँ, कामयाबी के लिए मेहनत बहुत ज़रूरी है। और किस्मत क्या चीज़ है ये आपको पता होना चाहिए। किस्मत हर इंसान के लिए होती है, किस्मत हर इंसान को कुदरत की तरफ से मिली होती है। और किस्मत वो मौके होते हैं, वो उन मौक़ों का नाम होता है जो हर इंसान को कामयाबी के लिए दिए जाते हैं। और अब ये किस्मत किस किस को मिलती है? ये किस्मत उन लोगों को मिलती है जिन्होंने हार्ड वर्क की होती है। हार्ड वर्क इज़ की टू सक्सेस। जब हम हार्ड वर्क और मेहनत करेंगे तभी हमें किस्मत हासिल होगी। और किसी भी कामयाब शख्स को जब हम देखते हैं तो हमने उससे कभी भी पूछा हो कि अगर उसकी कामयाबी का क्या राज है, तो उसने कभी ये नहीं बोला होगा कि हाँ मेरी किस्मत थी। उसने बोला होगा हाँ आई क्रेव माई डेस्टिनी एंड आई हैव मेड माई लक। क्योंकि लक हमेशा बनाई जाती है, लक किसी के लिए भी लिखी नहीं जाती। वो एक मौके होते हैं जो किस्मत लिखी जाती है। वो किस्मत ये होती है कि आपको ये मौके मिले जाएंगे। अब ये आप पे डिपेंड करता है, आप मेहनत करके उस किस्मत को, उस मौके को आप चूज़ करते हैं या नहीं करते। और यही मेरा आज का पॉइंट है कि हार्ड वर्क लाजमी है कामयाबी के लिए। कामयाब होने के लिए सिर्फ और सिर्फ किस्मत पे डिपेंड नहीं किया जा सकता। किस्मत तो हमें सिर्फ एक चांस दिया जाता है, हाँ हमने चूज़ करना है या नहीं करना। किस्मत तो एक हमारे बस की बात ही नहीं होती। जब हम हार्ड वर्क करेंगे और किसी भी चांस में हम अगर हार्ड वर्क करते हैं, किसी भी काम में जब हम हार्ड वर्क पे शुरू हो जाते हैं, तो उसी रास्ते में हमें नए नए रास्ते मिलते हैं और नई नई मंजिलें मिलती हैं। और उन्हीं नई मंजिलों को जब हम पा लेते हैं तो उसको लोग किस्मत कहते हैं। किस्मत, हाँ, किस्मत बनाई जाती है, किस्मत किसी की भी नहीं होती, किस्मत हमेशा बनाई जाती है। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जेंटलमैन। जैसा कि हमारा आज का मौजू है कि क्या मेहनत कामयाबी के लिए ज़रूरी है या फिर किस्मत। इसमें कोई शक नहीं कि कामयाबी के लिए मेहनत इंतहाई ज़रूरी है। और मेहनत किए बगैर कभी भी इंसान कामयाब नहीं हो सकता। और कामयाबी का पहला जीना ही मेहनत है, जिसे तय किए बगैर कभी भी इंसान कामयाबी से हमकनान नहीं हो सकता। अगर हम पाकिस्तान की तारीख में देखें तो 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, जिसके पीछे एक अनथक और नहायत जुर्मदाना मेहनत थी और जिसकी वजह से पाकिस्तान दुनिया के नक्शे में आया और एक तारीख बदली। ये वही मेहनत थी जिसकी वजह से दुनिया की तारीख बदली और जिस दुनिया की तारीख में पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। इसलिए मेहनत नहायत ज़रूरी है। इंसान मेहनत करता है, अजर अल्लाह की ज़ात देने वाली है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी यही इरशाद फरमाया है कि इंसान को वो मिलता है जिसके लिए वो कोशिश करता है। इसका मफहूम ये है कि इंसान को वही मिलेगा जिसके लिए वो कोशिश करेगा, ना कि उसे वो मिलेगा जिसके लिए वो कोशिश नहीं करता। और इंसान को हमेशा वही मिलता है जिसके लिए वो मेहनत, लगन और लगन से काम करे। और अल्लाह ताला ने इंसान को कभी मायूस नहीं करेगा, क्योंकि इंसान की मेहनत कभी लाएगा नहीं जाती। इंसान को कभी ना कभी वो मेहनत का फल ज़रूर मिलता है, वो किसी भी सूरत में हो। हमारे साथ मोहतरम ये हमेशा फरमाते हैं कि अगर इंसान मेहनत करता है उसे कुछ ना मिले, वो कभी मायूस ना हो,
کیونکہ اس کا اجر اللہ تعالیٰ نے کہیں نہ ایک دن لکھا ہے اور اسے وہ ضرور ملے گا، کسی بھی حالت میں ملے گا، اور بہترین اجر اللہ تعالیٰ بہترین اجر عطا فرمانے والا ہے، اور کبھی بھی وہ اس چیز سے مایوسی اختیار نہ فرمائے کہ سے وہ چیز نہیں ملی، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھے اور اللہ تعالیٰ سے وہ اجر دینے والا ہے۔ اگر مثال کے طور پہ آپ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں یا انجینئر بننا چاہتے ہیں تو آپ تب تک نہیں بن سکو گے جب تک آپ محنت نہیں کرو گے۔ جب آپ محنت کرو گے تو آپ کامیابی سے ہمکنار ہو گے اور کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اسی طرح اگر آپ کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہو، وہ اگر آپ سوچتے ہو کہ میں یہ کام کروں گا، تب تک وہ کام نہیں ہوتا جب تک آپ اسے خود نہیں کرتے۔ اگر وہ آپ اسے خود نہیں کرو گے وہ کام کبھی نہیں ہوگا۔ آپ کے سوچنے سے کوئی چیز نہیں بدلتی، آپ کو خود کرنا پڑتا ہے، آپ کو خود ہمت کرنی پڑتی ہے۔ اس لیے کامیابی کے لیے محنت انتہائی ضرورت ہے۔ محنت کرو، پھر قسمت پہ یقین رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ قسمت لکھنے والا ہے، اور اللہ انشاءاللہ اگر محنت کی جائے تو قسمت بہتر ہوگی۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت و عافیت سے ہوں گے۔ سو جینٹل مین، مجھے آج جس موضوع پر بات کرنے کا موقع ملا ہے وہ یہ ہے کہ کامیاب ہونے کے لیے محنت ضروری ہے یا کامیاب ہونے کے لیے قسمت ضروری ہے۔ اور یہ ایک مشہور اور اچھی ٹاپک ہے جو ہمارے ٹیچر سر ذکی الرحمان نے چن کر ہمیں دیا ہے۔ سو جینٹل مین، میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ کامیاب ہونے کے لیے صرف قسمت ضروری ہے، اگر آپ کی قسمت اچھی ہو تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، اگر آپ کی قسمت اچھی نہیں ہو تو آپ کامیاب نہیں ہو سکتے اور آپ وہی رہ جائیں گے جو آپ پہلے تھے۔ اور ایک وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں، محنت سے انسان اپنی قسمت اپنی تقدیر کو بدل سکتے ہیں، محنت سے انسان کامیابی کو حاصل کر سکتے ہیں، محنت سے انسان عظیم رتبے کو مرتبے کو پا سکتا ہے، خواہ وہ کتنے مشکلات کیوں نہ ہو، لیکن اگر انسان محنت کرے تو وہ کچھ بھی حاصل کر سکتا ہے۔ اس بات کو آگے بڑھانے کے لیے میں کچھ ایگزامپلز دوں گا کہ یہ کون ٹھیک ہے، وہ لوگ جو قسمت پر یقین کرتا ہے یا وہ لوگ جو اپنی محنت اور سٹرگل پر یقین کرتا ہے۔ سو دونوں اپنے خیالات میں ٹھیک ہے، لیکن یہ جو کہتا ہے کہ محنت ضروری ہے، یہ بنسبت جو قسمت والے ہے اس سے بہت زیادہ ٹھیک ہے۔ وہ کس طرح؟ فار ایگزامپل، ایک ایگزام ہے، امتحان ہے، ان میں دو طرح کے بچے ہوتے ہیں۔ ایک محنت کرتا ہے، دن رات محنت کرتا ہے، اسٹڈی کرتا ہے، پریپریشن کرتا ہے، اور ایک وہی لوگ ہے جو کہتا ہے کہ قسمت میں اگر لکھا ہوگا تو پاس ہو جائیں گے، اگر قسمت میں نہیں لکھا ہوگا تو فیل ہو جائیں گے اور گریڈز کم آ جائیں گے۔ اور رزلٹ جب آتا ہے تو یہ آپ لوگوں کو بھی پتا ہے، جب رزلٹ آتا ہے تو وہی لوگ جنہوں نے دن رات محنت کی ہے، جنہوں نے دن رات اپنے پسینے کو بہا کر پریپریشن محنت، سخت محنت کی ہے، کڑی محنت کی ہے، وہ آخر میں فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ اور اچھے گریڈز ریسیو کرتا ہے، اچھے گریڈز حاصل کرتے ہیں۔ اور جو کہتا ہے کہ قسمت میں اگر لکھا ہوگا، اور جو چیٹنگ وغیرہ کرتا ہے اور قسمت کو قصوروار ٹھہرا کر اس کے گریڈز بھی آپ کو معلوم ہے، وہ جب فیل ہو جاتا ہے تو پھر بھی یہی کہتے ہیں کہ قسمت میں لکھا ہوگا اس لیے ہم فیل ہوئے۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ انسان کے تقدیر نہیں بدل سکتے، اللہ نے انسان کے تقدیر میں جو لکھا ہوگا وہی وہ حاصل کرے گا، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انسان اپنی تقدیر دو چیزوں سے بدل سکتا ہے، اور وہ ایک یہ ہے کہ اللہ سے دعا مانگو، اللہ سے مناجاتوں میں دعا مانگو کہ یا اللہ میری تقدیر اچھی کرے، یا اللہ مجھے اس طرح بنائے، مجھے اعلیٰ مرتبہ بنائے۔ اور دوسری وہ یہ ہے کہ سخت محنت سے اگر آپ محنت کرو گے تو آپ کامیاب ہو جاؤ گے، آپ کی تقدیر
اگر اچھی نہیں ہے تو آپ کی تقدیر بدل سکتے ہیں اللہ سے دعا مانگنے سے اور کڑی اور سخت محنت سے. کتنے بھی مشکلات آ جائے آپ پہ، لیکن آپ نے محنت کرنا ہے اور ڈٹے رہنا ہے. بزدل کی طرح نہیں کہ بس قسمت میں ہے یار میں کچھ نہیں کر سکتا، نہیں. شیر کی طرح، ایک بہادر سپاہی کی طرح آپ نے ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے. میں ایک اور ایگزامپلز دوں گا کہ چنگیز خان کے زمانے میں پہلے چنگیز خان کے ساتھ بہت ہی کم لوگ تھے، جو جنگجو تھے وہ بہت ہی کم تھے. چنگیز خان اکیلا تھا، اور جو ان کے خلاف قومیں تھے وہ بہت زیادہ تھی. وہ طاقتور تھی، ان کے ساتھ سب کچھ تھا، ہر ایک چیز تھی. لیکن چنگیز خان نے کیا کیا؟ انہوں نے محنت جاری رکھی، انہوں نے ایک اعلیٰ قسم کی اسٹریٹجیز بنائی. انہوں نے اپنے جو جنگجو تھے، اپنے جو ساتھی تھے، ان کے ساتھ محنت کیا، ان کو اعلیٰ مرتبے کے چیزیں سکھائے، ان کو اچھی قسم کی ٹریننگ دی، ان کو اچھی قسم کی سوچ دیے. اور پھر مورخین لکھتے ہیں اور تاریخ گواہ ہے کہ چنگیز خان پھر جب کسی جگہ پر جاتا تھا تو اس کو منٹوں میں کانکر کرتا تھا. السلام علیکم جی، کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں جی؟ امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے جی. آج کا ہمارا ٹاپک ہے جی، ہمیں اپنی محنت پہ یقین کرنا چاہیے، اپنی قسمت پہ یقین کرنا چاہیے. تو میں کچھ اپنی رائے کا اظہار کروں گا اس بات پہ جی. ہمیں نو ڈاؤٹ قسمت جو ہے وہ انسان کی اللہ تعالیٰ نے لکھی ہے جی قسمت، لیکن انسان اپنی قسمت کو اپنی محنت سے، اپنی دعا سے تبدیل کر سکتا ہے. نو ڈاؤٹ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ انسان جس چیز کے لیے تم کوشش کرتے ہو میں ہمیشہ تمہیں وہی عطا کرتا ہوں. تو نو ڈاؤٹ اللہ تعالیٰ کبھی بھی محنت کو نہ رائے گا نہیں جانے دیتے. تو آپ محنت کریں انشاءاللہ. اور ایک اور اچھی بات، زندگی میں انسان وہی کامیاب ہوتا ہے جو اپنی زندگی کو ایک میدان کے طور پہ استعمال کرتا ہے، اور ایک سائڈ پہ اپنی قسمت اور ایک سائڈ پہ محنت اپنی رکھتا ہے. تو جو لوگ اپنی قسمت سے زیادہ اپنی محنت پر یقین رکھتے ہیں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جی. اور بہت شکریہ جی، دعا میں یاد رکھیے گا جی. السلام علیکم. السلام علیکم، میرا نام محمد افتخار ہے، ملتان سے میرا تعلق ہے. آج ہمارا ISSB کا ٹاپک ہے کیا کامیابی کے لیے محنت ضروری ہے یا قسمت؟ بے شک محنت ضروری ہے. میرا موقف محنت ہے اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کو بھی اپنے موقف پر قائل کر سکوں. سب سے پہلے بحیثیت مسلمان اللہ تعالیٰ ابن آدم سے فرماتے ہیں، اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے، ایک میری چاہت ہے. اگر تو نے میری چاہت کے آگے سر جھکا دیا تو میں تجھے دے دوں گا جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے مخالفت کی تو میں تجھے تھکا دوں گا تیری چاہت میں، اور آخر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کی قسمت میں کچھ بھی نہیں. انسان اپنی قسمت خود بنائے. قسمت کا تعلق اللہ تعالیٰ کی خوشنودی سے ہے. اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں تو بے تحاشا نواز دیتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ ناراض ہوں تو انسان اپنی چاہت کو پانے میں تھک جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی تھکاتے ہیں، اور آخر ہوتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں. بے شک محنت کرنے والا اللہ تعالیٰ کا دوست ہے. تو اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان اپنی قسمت خود بناتا ہے. میں کچھ دلائل دینا چاہوں گا. سب سے پہلے ہمارے اسلام کی کامیابی اور پھر ہمارے وطن کی کامیابی. سب سے پہلے اسلام کی کامیابی. ہمارا دین اسلام اللہ تعالیٰ کا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں. اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو صرف کن کہتے اور ہمارا اسلام پوری دنیا میں پھیل جاتا، اور تمام مسلمان اسے بآسانی اس دین کو اپنا لیتے. لیکن اس دین کو اپنانے میں اور اس دین کو پھیلانے میں اتنی محنت کیوں لگی؟ کیونکہ محنت سے کام ہوتے ہیں، قسمت سے نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں کافروں کی کنکروں سے لہو لہان ہو جاتے ہیں. 3 سال غار میں بسر کرتے ہیں، اپنے رشتہ دار ہی دشمن بن جاتے ہیں. تب جا کر کہیں
اسلام پھیلتا ہے، اور دوسرا ہمارے وطن کی کامیابی۔ جب ہمارا وطن وجود میں آتا ہے 40 لاکھ مسلمان صرف تجارت کرتے ہوئے شہید کر دیے جاتے ہیں، اور اس سے پہلے تو ظلم آپ سب جانتے ہی ہیں کہ کتنا مسلمانوں پر کیا گیا کہ وہ مجبور ہوئے کہ اپنا ایک علیحدہ وطن لے سکیں۔ اگر 14 اگست 1947 کو پاکستان ہمارے نصیب میں تھا تو ہمیں اتنی شہادتیں کیوں دینی پڑی اور اتنی جد و جہد کیوں کرنی پڑی؟ میں قسمت کا حامی نہیں ہوں، میں محنت پر یقین رکھتا ہوں، کیونکہ میرا ماضی یہی بتاتا ہے۔ میں اس بات پر آمادہ ہوتا ہوں کہ آپ بھی میرے موقف کو تسلیم کریں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم to all my dear friends and my teachers as Zakir Ahmad. Dear friends, I am Ghazi Khan Junejo from Taluka Nasirabad district Ambar Shadat Kot region Ladkana. Dear friends, ہماری ڈیلی روٹین کی طرح آج ہمیں جو ٹاپک ملا ہے وہ ہے کامیابی کے لیے محنت ضروری ہے یا قسمت۔ ڈیئر فرینڈس، ہم نے ازل سے لے کے آج تک یہ سنا ہے، ہم نے ایک جملہ تو یہ سنا ہے کہ بہت قسمت والے لوگ ہوتے ہیں وہ جنہیں اپنی کامیابی مل جاتی ہے وقت بوقت، اور دوسرا جملہ یہ سنا ہے کہ محنت کرنے والے انسان کے پیچھے کامیابی دوڑتی جاتی ہے۔ مینس آج کے ٹاپک میں ہمیں جو دو کیٹیگریز ملی ہیں، ایک ہے قسمت اور دوسری ہے محنت، دونوں کو پانے سے ہی ہمیں اپنی کامیابی مل جاتی ہے، یہ تو طے ہے۔ طے کیسے ہے کہ ایک آدمی ہے جو محنت کرتا جاتا ہے دن بہ دن اپنی کامیابی کی اور اپنی کامیابی کو پانے کے لیے دن رات محنت کرتا ہے، اور اس کا جو سارا وہ مائنڈ ڈپریشن ہوتا ہے وہ اپنی کامیابی پہ ہوتا ہے کہ یار ایک دن میں کامیاب بنوں گا، اور اسی طرح وہ محنت کرتا ہے اور اس کا دل و دماغ دونوں اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ دوسرا ہے قسمت۔ جی فرینڈس، ایک بات دوسری بھی طے ہے کہ وداؤٹ جو ہے محنت کے سوا ہمیں اپنی قسمت کبھی بھی ساتھ نہیں دیتی۔ کیسے؟ ایک بندہ ہے جو محنت کرتا ہے دن رات اپنی کامیابی کو پانے کے لیے محنت کرتا ہے، تو قسمت بھی اسی کا ساتھ دیتی ہے۔ یہ ایک نیچرلی ٹروتھ ہے کہ قسمت اسی کا ساتھ دیتی ہے جو محنت کرتا ہے، اور قسمت اس کے پاس نہیں جاتی جو محنت نہیں کرتا ہو، جو فری